الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه محمد
انتہائی معزز محترم حضرات علماء کرام، قابل احترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، موضوع لباد کے اندر اس ادارے میں، مدرسے میں دین کی نسبت سے پہلی مرتبہ آپ حضرات کی خدمت میں حاضری، آپ سے دینی گفتگو اور آپ کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرمائے. ماشاءاللہ بڑا پروقار اہتمام ہے، انتظام ہے، اور جلسے میں آپ حضرات کی شرکت جو ہے، آپ کی تشریف آوری جو ہے، وہ بھی قابل فخر ہے. میرے پیش رو علماء کرام اپنے اپنے خیالات کا اظہار فرما چکے ہیں. میں بھی آج کی اس تقریب میں اپنی حاضری لگواتے ہوئے قرآن و سنت پہ مبنی کچھ گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے شرح صدر سے کچھ کہنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولانا صاحب نے بڑے نعرے لگوائے ہیں، آپ کو بڑا بیدار کیا ہے، لیکن ان کی تمام کوشش کے باوجود آپ کی جو صورتحال اور کیفیت ہے وہ ایسے ہی ہے جس طرح اسلام آباد کے دھرنوں کی کیفیت ہے. ملتے نہیں ہیں. میں آپ دیکھ لیں ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے آپ کو یہاں پہ ایک رات نہیں ہوئی، دو اڑھائی مہینے ہو. یہ ذرا اگر آپ تھوڑی سی مہربانی فرمائیں، اپنے آپ کو تھوڑا سیٹ کریں، میری طرف توجہ کریں، تو پھر تو بات کرنے کا بھی کوئی فائدہ ہوگا. تو اگر یہی آپ کی کیفیت رہی، یہ جو مظلومانہ سٹائل ہے آپ کا، ہاتھ آپ کے گھٹنوں سے بندھے ہوئے ہیں، یہ کیا ہوا بھائی، یہ کیا ہوا؟ اب یہ دیکھو، یہ جتنے میرے سامنے بیٹھے ہیں نا، اس آدمی کو دیکھو گھٹنوں کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں ایسے.
تو ایسے بات نہیں ہوتی ہے. اور چار جو ہے لوگ پھر رہے ہیں, کوئی گپے لگا رہا ہے, کوئی باتیں کر رہا ہے, تو ایسے ماحول میں میں تو ایک مدت سے اس علاقے میں آ رہا ہوں, تو آپ کو پتہ ہی ہوگا شاید کہ میں تو ایسے سست اور اس ماحول میں کہ جب کہ لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں, بات کرنے کا عادی نہیں ہے. مجھے تو بڑا حاضر دماغ مجمع چاہیے جو ایکٹیو ہو. میری بات نہیں سمجھ آ رہی ہے؟ جی یہ پنجابی کا کی لوڑا پاؤنڈے ہوتی سی, کیونکہ آوازیں مجھے کہہ رہے ہیں, ساتھی کہہ رہے ہیں کہ پنجابی میں بات کریں. پنجابی سمجھتے ہو؟ بڑا غلط کیا ٹکا کے ماشاءاللہ. اب ریفرنڈم کروا لیں پنجابی میں, پنجابی میں یا اردو میں؟ پنجابی میں, پنجابی چ گل کریے پنجابی میں, تو پھر تھی پنجابی چ بہت صحیح سمجھ بیٹھے, تھی اردو چ ہو جو. اچھا جاگ رہے ہو کہ سوتے پہ ہو؟ ماشاء اللہ, ہاتھ کھڑے کرو جڑے جڑے سوتے پہ ہو. یہ اللہ آباد ہے یا اللہ آباد؟ اللہ آباد. واہ, اچھا سارے کہو اللہ. جنہ نے کہا نا اللہ, وہ تھوڑے تھوڑے قریب ہو. سامنے کوٹھے کی ہو رہا ہے, سامنے رات تھی کھڑے ہو, تو پروگرام ہے اگے ضرور ہو جتنے مرضی ہو, ایسے بھی کوئی سامنے میرا مطلب کوئی کھڑے نہ ہو, تھوڑی مہربانی اگے آؤ بیٹھ. نہیں نہیں, جہے آزاد ڈیوٹی دے مجھے اپنی ڈیوٹی کرنی, انہوں کا نہیں مسئلہ. دوجی گزارش ہے یہ اپنے گوڈے چھڑ دو, چھوڑو چھوڑو جی جبیاں تو سال آئی نا, یہ تھی جڑے پنجابی ہو نا, تھی جفی لا دے پہ گوڈیا لاڑی. تو جو ہے میری طرف مکمل طور پر یہ بولو شاباش. میں ہمیشہ دو گلا پہلے عرض کر کے پھر اپنی تقریر کا آغاز کرتا ہوں, کہ بار بار میری زبان سے کملی والے کا نام آئے گا. صلی اللہ علیہ وسلم, ثواب کی نیت نہ, نیت ثواب کی ہوئے تے ثواب کی نیت نال کملی والے نال محبت کا اظہار کردیا ہوا, جیسا کہ حدیث پاک میں حکم بھی آیا ہے کہ میرے آقا دا نام آئے تو سب کی کہو زور لاؤ گا. وہ چادر والے پنجابی سمجھ آتے
نوجوان نوجوان نو اگے جوان اور گل سمجھ آیا پھر کے کہو گے بولو بولو شاباش دوستو پوری کائنات کے وچ جتنے رنگ موجود نے جنیاں چمکاں دمکاں زیاواں روشنیاں خوشبواں بلندیاں پوری کائنات جنیاں چیزاں موجود نے نا ان ساریاں دا مرکز اللہ نے بنایا ہے تے میرے مصطفیٰ پر صلی اللہ علیہ وسلم. اگر میں اس طرح کہوں اپنا جملہ کہ جویں چاند چمکتا ہے چاندنی دیندا ہے ایدہ سچ ہو گیا پتر کی گل نسوار کر دی یہ تے اے نہیں کم سی تو انج کر تو تے میرے پیچھے آ رہے تے لمبا پے جا اے تے اسٹیج تے ہوندا ہے کس تے لائے جگہ خالی پڑی ہے جگہ خالی پئی ہے تے سوایا تو سارے آ گئے میرے ایک مینوں ٹائم بھی اتنا ہو گیا وہ میرے کے مجمع جا رہا دس منٹ پا دیں گے جی میں نیو خان چ بیٹھا توجہ سمجھو بات میری گل نہ توڑو چاند چاند روشنی دینا ہے لیکن ہر بھی شعور جان ہے چاند کی روشنی جی روشنی زیادہ چمک وہ مرکز ہے سورج. میں اپنے لفظ کہہ رہا جی چمکدار چاند وہ پیچھے روشنی دا مرکز ہے اسی طرح کائنات کے اندر جنیاں روشنیاں نے جن رنگ ان روشنیاں کے رنگا دے پیچھے جڑا مرکز ہے وہ میرا مصطفیٰ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. توجہ رہے طالب علم کی طرف یہ کہہ رہے ہو مولوی صاحب رکھے مولوی روشنی پر یہ مرکز میرا مصطفیٰ تھی داڑی رکھی داڑی نہیں سنت کی روشنی نے پر یہ مرکز میرا مصطفیٰ ہے سر کی پگڑی نے دستار لیکن اس روشنی کا مرکز میرا مصطفیٰ عبادت کی عبادت کی روشنی ہے پر مرکز میرا مصطفیٰ ہے خطیب کی خطابت کی روشنی ہے وہ مرکز میرا مصطفیٰ ہے عالم کے علم کی روشنی ہے وہ مرکز پیچھے مصطفیٰ ہے تخت و خط میں
سورج دے آفتاب دے جیڑی شہ جیڑا ستارہ زیادہ قریب ہوئے گا وہ روشنی ہونی زیادہ ہوگی. بول کھولو یا ہوں کھولو جیڑا جنہ دور ہے وہ روشنی ہونی جیڑا جنہ نیڑے میں وہ روشنی ہونی زیادہ ہے. جی سب تو زیادہ روشنی تے سب تو زیادہ میرے نبی دے قریب ہے وہ ہے ابو بکر. وہ کی ہے ابو بکر. میں یوں کہوں گا خیر القرون قرنی. سبحان اللہ. اسی لیے میں نے آپ نے فرمایا کہ میرا زمانہ سب سے بہتر ہے کیونکہ وہ سب تو بہتر نے جڑے بہتے میرے نیڑے نے جڑے زیادہ میرے نیڑے نے. جی تسی بھی جاگو کے گل کر میرے دوستو توجہ فرمانا جنوں بھی ویکھو وہ روشنی میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی دے رب نے جنیا سفت رکھیا ان سفت کا اکس ان سب تو زیادہ جنہ ہستیاں نے حاصل کیتا وہ میں قرآن کھول نبی دیا سفت پڑھا مطابق میرے بدل قرآن کھول اے قرآن یہ میرے آقا دیا سفت ٹھیک ہے. میں آج دیکھ بہت سورت بھی کہڑی نکل آئی تلک
قرآن میرے نبی دی سی سی. توجہ کرنا، میں پڑھا، قاری صاحب پڑھا، مولوی صاحب پڑھا، میرے جا طالب علم پڑھے، وہ بڑا شیخ پڑھے، بزرگ پڑھے، وہ قرآن پڑھے تے نبی دیاں سکھاں دا اودی باڈی چ اودیاں اکھاں چ اودے دماغ چ اودے دل چ اثر اترے. ٹھیک ہے؟ تے جنہاں نے اے قرآن پڑھیا صاحب قرآن دی اکھ چ اکھ پا کے آقا خود بیٹھے ہوں. میں نے انہیں سوا دیتا ہے، ادھر انہیں تمہیں سوا دیتا ہے، سبحان اللہ، اتنے بھی سبحان اللہ بن گئی آخری ہے جتنے مرضی میرے دوستوں. میں کیسے عرض کروں، کیسے سمجھاؤں؟ میرے محبوب دے اندر رب نے جنیاں سکھا رکھیاں پیا دنیا دے اوپر میرے نبی دیاں سکھا دیاں روشنیاں چل جائیں. اج میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ایک صفت دا تھوڑا جا ذکر کرنا چاہنا، پھر یہ دسنا چاہنا میں وہ صفت نبی دے کہڑے ایمان وچ. الہ العالمین نے اعلان فرمایا، سبحان اللہ، اللہ بات نے وہی اور دوستا جے ذرا قرآن تے نظر کرے، مبشر بھی میرے نبی دی صفت، نذیر بھی میرے نبی دی صفت، بشیر بھی میرے نبی دی صفت. پر اج آ میں اپنے کملی والے دی اس صفت نوں تھوڑا جہا بیان کرا، کیونکہ میں بیان کر ہی نہیں سکدا، میں چھوٹا، میرا فہم چھوٹا، میرا علم چھوٹا، میری زبان چھوٹی، تے میرے آقا دی صفت اتنی بڑی ہے کہ میرے جیسا طالب علم اوہدا کوئی ہاتھ ہی نہیں کر سکدا. Oh, my God.
جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، حضر کو روشن میرے نبی کا دیکھنا بھی عمل، میرے نبی کا کہنا بھی عمل، سر تو لے پہرا تک میرا نبی سلام میں پنجابی دیا لفظاں چ رحمت کا ترجمہ کرنا چاہتا عام فہم میرے پاس کی ہے مہربان ہمدرد متحمل بلند پہاڑ آ میں پنجابی بھی کما سب مہربانی کی بھی کئی قسم اپنے آپ لوگ مہربان ہوں گیا مہربان این نہیں ہوں گٹ ہوں سلکی چوریا تیریا مہربانی تو جی سجڑا پہلی گل تو کوئی معافی منگتا کوئی نہیں تو جی کوئی معافی منگے ابھی پھر یہ گل کہ نہیں تین ویخ لینا تیرے نبڑ لینا جی کوئی سمجھائے کہ یار معاف کرنا چاہیے تو پھر اسی کہنے نہیں وہ یار معاف تو کرنا چاہیے پر سارا دل نہیں منتا رب بھی تو یہی ویسا نا بھی تو دل کے آخ لگنا کہ میرے آخ لگ اللہ پاک بھی یہ دیکھے توجہ کر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام طائف دے وچوں پتھر کھا کے آئے دنیا جانتی میرے نبی نا زلفا بھی زخمی نے اور میرے نبی دے پیر بھی زخمی نے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آپ کا سارا بدن زخمی نے تجرائے والے آدھے بچوں کوئی میرے نبی کو معافی منگل بھی نہیں آیا کوئی ترلا کرن بھی نہیں آیا کوئی منتا کرن بھی نہیں آیا تے جدو ملکہ آ کے بیٹھے تے میرے آقا نے کہہ کے گل سنو میں دعا کرنا تے سارے ذرا ہاتھ اٹھا لو سمجھ نہیں آ رہی ماشاءاللہ جی
معافی منگن کوئی نہیں آیا تے جڑا معافی منگن تو بغیر معاف کرے انہوں کہندے نے رحمت رحمت نہیں جناب والا اج سارے میرے نبی دے سامنے نے میرے آقا کھڑے نے سبحان اللہ اج کوئی سامنے او کھڑے جن میرے نبی دے پیراں وچ کنڈے بھی جھڑ سن او بھی کھڑے نے جنہ میرے سونے نو گھراں دیا سن او بھی سامنے کھڑے نے جنہ رات دی تاریکی دے اندر میرے کملی والے بندے پائے دو منٹ بعد
اللہ شفتا دا مرکز کون صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے انداز میں دیکھیں محمد الرسول اللہ اے محمد الرسول اللہ اکو چل پی نبی تے لائے فرمایا والذین معہ اشداء بہت زیادہ مہربان بہت زیادہ مہربان کون ہے بہت زیادہ مہربان انہوں عثمان کہتے ہیں نہیں جی میرے کو نمبر ایک استعفا دے رہے ہو خلافت تو حضرت عثمان کہنے نے مرتضیٰ مینو اللہ دے نبی نے آخیا کہ عثمان اللہ تینوں ایک کمیز پہنائے گا اللہ تینوں ایک کرتا پہنائے گا لوگ اتارن کی کوشش کریں گے اگر تو اتار دیتا جنت کی خوشبو نہیں پا سکے گا توجہ کر توجہ اللہ اللہ کہتے ہیں جادو وہ جو سر چڑھ کے ملے کچھ لوگوں نے حضرت عثمان کے متعلق تحریر لکھیا میں نے بڑے عرصے کی بات ہے اپنی مسجد میں جمعے پہ بیان کیا حضرت عثمان کی سیرت پر تو جمعے کے بعد ایک آدمی میرے پاس بیٹھ گیا تو میں نے کہا بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پہ بات چلی تو وہ مجھے کہنے لگا کہ نہیں جی ہمارے بزرگوں نے کوئی گستاخی نہیں کی عثمان کی صرف یہ لکھا ہے کہ حضرت عثمان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا یہ کام ایسے کرنا چاہیے تھا تو میں نے کہا مجھے یہ بتلاؤ کہ تمہارے بزرگوں کو یا تمہارے لیڈر کو عثمان کا جج کس نے بنایا ہے عثمان کا جج کوئی مولوی نہیں کوئی پیر نہیں کوئی رائٹر نہیں کوئی ادیب نہیں عثمان کا جج یا خدا ہے یا مصطفیٰ ہے اور ایک جملہ میں یہاں کہتا ہوں جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے ٹل لا چڑیا دو جماعت نے ڈائی مہینے اسلام آباد لے کے
تو نواز شریف صاحب نے استعفا نہیں دیتا. ذرا جاؤ نا پھر 1450 سال پچھلے مدینے تھی ایج کیا تو نواز شریف استعفا نہ دیا. وہ استعفا کیوں دینا بھائی جہاں نبی کا دورہ دماغ سی جی پاکیزگی ساکھی کوئی نہیں. بندہ آپ جنا مرضی برا ہوئے وہ اپنا دماغ برا تلاش نہیں کر رہا. جدو تھی کا بار لگنا ہوئے بیٹی لی خامد لگنا ہوئے پیڑے تو پیڑا بندہ بھی بہ کے یہ گل کہتا ہے یار کوئی چنگا جا منڈا لب جائے تو سر تو لے کے پیرا تک برا ہو کے بھی اپنا دماغ لبے چنگا تے جڑا سر تو لے کے پیرا تک معصوم ہوے وہ میرا نبی وہ میرا مصطفیٰ. اللہ دے نبی نے اپنی دعا نکاح ابو لہب دی ذات پتراں نال کیتے نے تے جدو میرے آقا نے یہ نعرہ لایا قولو لا لتاڑ لتاڑ کے 100 کو مولوی بھگتا کے تصا پر پرساد نبھائی اے میرے جیونے دیا کرو منتے نہ دیا میرے نبی نے جب نعرا ماریا کہ معبود کوئی نہیں بولو پنج دے کا کھان والی اچھی بولو. چلو میں پوچھنا میرا جواب تے دیا مسجود کون ہے ہر جگہ موجود کون ہے آج بل غیر کون ہے مشکل کشا کون ہے حاج دروا کون ہے زندگی کے بعد مالک کون ہے باؤ کردہ مالک کون ہے. چلو میرے نبی نے نعرہ لایا ابو لہب سب کو زیادہ جنتی گھر جا کے پترا نو کہیں
سونے تیرے دیا پاک کوئی نہیں، مشرک دیا پلیت کوئی نہیں، مشرک دیا پلیت کوئی نہیں، تیرے دیا پاک کوئی نہیں۔ جی بولنے تے اگلی گل کر، مشرک دا بدن بھی پلیت، تیرا تھک بھی پاک، بے شک بے شک، سبحان اللہ تیرا بدن بھی پاک، تو صرف لے کے پاک، حضرت ابو سفیان نے بھی کلمہ نہیں پڑھا تھا، صلح حدیبیہ کے معاہدے کی تجدید کے لیے مدینے گئے تو اپنی بیٹی کے گھر گئے جسے ام حبیبہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالی اور میرے نبی کی زوجہ کہتے ہیں، سبحان اللہ۔ ابو سفیان چودھری شیخ بندہ تے پروٹوکول والا تے مکے دا، یہ سمجھو کہ مکے دا وہ وزیر خارجہ کہ باہر کے ملکوں کے جتنے سفارتی براشم ہونے تھے وہ ابو سفیان تھے، تے جدو تینے کر گئے تے ابو سفیان ایک مصرے دے بہن لگا، کچھ پایا تو نہیں سی، یہ مولویاں ذرا تفتیش پیش کرایا تو آج آ جائے تو سیر ہی نہیں کر سکتا، شکی سمجھ لو، کوئی سرکی نہیں سکھا، جی تصا میٹھے ہو نا انجو تھوڑی زبان بھی شکی بیٹی، جب این دیکھا تو میرا باپ مصرے رہ گیا ابو سفیان کھلو کے آتا ہے چنگی تھی تھی مصرے بچھانیا سمیٹ دیتا ہے، سیدہ کہنے والے ابا جہاں یہ سچ تھی میرے باپ پر بستر کمری والے جاگو تمہیں رحمت ہوئے گی پا کے تھی ہے یہ میں ان کے کلمہ پڑھنے سے پہلے کر رہا ہوں، یہ پیشے نظر میری گستاخی نہ سمجھی گا، میں سجدہ اس میں حبیبہ کا جواب رکھے کر رہا ہوں، یہ پنجابی سے کہیں گے مشرک دیا پلیت کوئی نہیں، سونے تیرے دیا پاک کوئی نہیں، جی دن تکار کا جوڑ کوئی نہیں، اجالے کا تاریخی کا جوڑ کوئی نہیں، زمین کے آسمان کا جوڑ کوئی نہیں،
مشرک نہ جوڑ پلیت کا جوڑ کوئی نہیں. اچھا میرے سونے ابو لا پترا جیا پلیت کوئی نہیں. سبحان اللہ اگے بولو میری بات کو سمجھو جو لوگ میں کہہ رہا ہوں. ابو لہب کا پتر جیا بات سنو تو گوانڈی تو نہیں سکھا تھے نیبر چل رہے. ابو لہب کا پتر جیا پلیت کوئی نہیں اللہ. اس واسطے تو اے نہ سوچ گی نکاح ٹوٹ گئے یہ میرا فیصلہ ہے دیری ہو گئے جوائی میں لپاں ابو بکر بھی ہو گئے جوائی میں لپاں تاکہ اگر کوئی بکواس کرے تیری جوائیاں کیوں جان تیری دی نوکر ہے پنجابی چینج کر لیا وہ میں رب ہاں یہ ڈولیاں میں منہ دے مارا نہیں کھا گزارش کر رہا سا ایک پاسے پلیت نے ایک پاسے پاک نے جن یہ پلیت نے وہ اُن پاک نے. ابو لہب جیا تیا پترا جیا پلیت کوئی نہیں عثمان جیا پاک کوئی نہیں. عثمان جیا پاک کوئی نہیں پاک کوئی نہیں. اللہ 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 میرے مالک سامین جیسا سو رہی ہے
تھی ذرا کی تقریر کر دی. وہ ایک مولوی صاحب کے لیے جمعہ پڑھا گیا ہے ادھا کو کہنا تقریر کر کے نہ تو چپ کر کے ممبر تو بہت لوگ کہتے ہیں سر جی تقریر کرو کہ تقریر مک گئی ہے. انہیں کیا بھی تقریر مک گئی ہے تو پھر تھلے آ کے نماز پڑھاؤ آدھے والے ٹائم نہیں ہوئے لہٰذا تھی اتنے بیٹھے رہے بھائی میں تمہین میں جو بات آپ کی خدمت پیرس کی تھی میں اسی دلیل پہ آ رہا ہوں. تھوڑی سی کھول کے وہ بات میں فنش کرتا ہوں بات کو ختم کرتا ہوں. گزارش یہ کر حضرت علی کہتے ہیں قمیص اتارو خلافت کا استعفا دیو تو میرے آقا علیہ السلام و سلام حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی نے آخیا ہے کہ لوگ اتارن گے تو اتارنا نہیں تو اتارنا حضرت علی کہتے ہیں پھر میرا دوسرا مشورہ کسرے خلافت کی بیعت تو نکلو تے سیدھے ملک شام سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا ملک لے جاؤ وہ سنبھال لیں گے. حضرت عثمان کہتے ہیں ملک میں مدینہ نہیں چھڈنا. میں مدینہ نہیں چھڈنا میں صدقے جاوا اللہ سب نو مدینے دی موت دے دے. آمین موت تے نہیں آوے وہ بندہ کو مدینے گیا نا تے اس کا کہ یا اللہ مجھے موت دے ان چاند دن بعد اسے تاپ چڑھ گیا پھر دعا کرے کہ یا اللہ اس پھیرے نہیں ان آسان لگتا جی میرے قبول نہ ہو گئی پھر بہ گیا کہ یا اللہ نے مجھے تندرستی دے پھر کسے پھیرے موت تک مجھے تیبا کے نظارے نہیں بھولے اللہ سب نو مدینے لے جائے بولو یار اللہ سب نو مدینہ دکھائے میرے سمیت اگلے سال جی میں تھے آواں تو پتا لگے پورے سارے عمرے تو ہو کے آئے ٹھیک ہے نا بھائی مدینہ چیز ہی ایسی ہے مدینے کا موضوع لے لوں ہے جی تو پھر اس طرف کا ہو کے رہ جاؤ عثمان میں نہیں چھڑا میں مدینہ نہیں چھڑا حضرت علی کہتے ہیں عثمان پھر میری آگے گزارش اصلی گوری نہیں دینا مدینہ میں نہیں چھڑنا تو پھر مینو اجازت دو میں ذرا بدر والی تلوار کٹا
ٹھیک ہے بولو بولو میں اپنی جان دے سکنا پر میری وجہ تو لڑائی ہوئے مدینے دیا گلیاں خون نہ رنگین ہو جان اے نہیں ہونا حضرت علی کہتے ہیں پھر میں کی کروں میرے تے ہاتھ بن چھڑے تیری میں میرے انتہائی سست سامعین جو یاد رہے تو میری سپیس کا یہ جملہ بھی یاد کر کے نہیں جانا عثمان کہتے ہیں میرا نبی بھی رحمت تے میں آج اپنے نبی کی صفت رحمت کا جلوہ بن کے لوگوں کو دکھاوا گا کہ میرے وچ مہربانی دیا جڑی چمکا تے روشنیاں لے گا مرکز مصطفیٰ حضرت علی تارا ہے حسن جی ابا جان حسین جی ابا جان فرمایا تلوار چک لو تے جاؤ عثمان کے چوکیدار تے پہرے دار بن جاؤ ادھر حضرت مینو یہ دسو میرے مارنا کیوں ریزن وجہ میں کیتا کی اسلام دے وچ تین وجہ تو قتل جائز نمبر ایک قتل دے بدلے وچ قتل کرنا یہ جائز کلمہ پڑھ کے کوئی مرتد ہو جائے وہ قتل شادی شدہ آدمی زنا کرے ان سنگ سار کر کے مار دینا یہ تین وجہ کے علاوہ اسلام کوئی قتل جائز ہے بولو یا کوئی کلمہ پڑھ کے مرتد ہو یا کسی نے قتل کیا ہو یا شادی شدہ زانی ہو اس کے علاوہ اسلام میں کوئی قتل جائز ہے نہیں حضرت عثمان کہنے لگے
میں کیوں مارنا چاہتے ہو؟ میں کسی نو قتل کیتا ہے؟ سارے کہتے ہیں نہیں. نمبر ٹو، کیا میں کلمہ پڑھ کے مرتد ہو گیا؟ اہے نہیں. تے مینوں اللہ دی قسم ہے میں تے کلمہ پڑھن تو پہلا بھی کدی سدا نہیں کیتا. جدو سارا پتا زنا دے شراب وچ ڈبیا ہوا سی، میں کدی شراب پیوی نہ کدی زنا کیتا. دسو مینوں کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ مینوں کیوں مارنا چاہتے ہو؟ اللہ سو گئے. خواب دے اندر میرے آقا دی زیارت ہوئی. عثمان کہتے ہیں آقا بڑی تری لگی ہے، بڑی پیاس لگی ہے، 40 دن ہو گئے پانی نہیں پیتا. حضور فرماتے ہیں گھبرانا، اج افطاریاں میں کراواں گا. اے میرے نال ابو بکر، میرے نال کامیاب فرما. یہ اللہ جن دوستوں نے درنے درتے سکھنے تاب جو قبول فرما، جو لوگ آئے سب کا آنا قبول فرما. یہ اللہ میرے سمیت سب بیماروں کو شفائے کاملہ آج رات دائمہ مستمرہ عطا فرما. جتنے ہمارے اصل و قارب اس مجمع کے میرے تمام حضرات کے جو دنیا سے جا چکے ہیں، یہ اللہ ان کی بخشش فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. مجھے بھی آج راستے میں خبر ملی ہے کہ خلیفہ عبد القیوم صاحب وفات پا گئے. یا اللہ پاک ان کے درجے بلند فرما. اللہ اپنے کرم سے فضل سے ان کی مشری خطاؤں سے در بلند فرما. اللہ اپنے کرم سے فضل سے ہماری دعائیں قبول فرما. اللہ سب کے گھروں میں کاروبار میں برکت فرما. ہم سب کی پریشانیاں دور فرما، پشمانیاں دور فرما. وطن عزیز کی حفاظت فرما. ملک دشمنوں کو تباہ و برباد فرما. اللہ ملک میں اسلامی نظام کے نفاذ کے یا اللہ پاک ذرائع اور اسباب پیدا فرما. ہر قسم کے فتنہ سے، فساد سے، جس سے ملک کمزور ہو، اسلام کمزور ہو، قوم کمزور ہو، اس سے محفوظ و محمود فرما. اتحاد و یکجہتی کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ پاک جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت مہربانی کا بیان ہوا،
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رحمتنی کا بیان ہوا، ہمیں بھی ان کے نقشے قدم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ ان کی تعلیمات اور ان کی باتیں ماذ ہمارے لیے یہی نہیں ہے کہ ہم کانوں کی لذت حاصل کریں، بلکہ وہ سارے ان کے کردار اس لیے ہیں کہ ہم ان پہ عمل کریں اور اس طریقے کے مطابق زندگی گزاریں، کہ اللہ ہمیں اس طریقے کے مطابق درگزر سے، تحمل سے، برداشت سے، بردباری سے، ایک دوسرے کو معاف کرنے سے، ایک دوسرے سے درگزر کرنے سے یا اللہ ہمیں توفیق نصیب فرما کہ ہم ایسا ماحول پیدا کریں، ہمارے ہاں ایسا کلچر ہو ہاں جی کہ ہم ضد نہ کریں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے نہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں نہ کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑا ہم نہ کریں۔ اور میں اکثر کہتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ یورپ والے ہیں، انہوں نے دو لفظ ایسے ایجاد کیے ہیں کہ ان کے ملکوں کی 50% لڑائیاں ختم ہو گئی ہیں۔ ایک لفظ ہے سوری اور دوسرا ہے تھینک یو، کہ کوئی بھی غلطی ہو تو فوراً کہہ دیتے ہیں جی سوری، میں معذرت چاہتا ہوں، اور کوئی بھی احسان کرے تو کہہ دیتے ہیں جی شکریہ، آپ کی مہربانی۔ اصل میں یہ تو یہ دونوں لفظ اسلامائزیشن ہے، اسلام بہت خوبصورت، اسلام کا اس سے تعلق ہے۔ ہم سڑک پہ جا رہے ہوں، گھر میں بیٹھے ہوں، کوئی خاندانی جھگڑا ہو، ہم سوری نہیں کہتے، دو چار پانچ سال عدالتوں کے دھکے کھا لیتے ہیں، ہم کسی کا شکریہ ادا نہیں کرتے، اس کے لیے بڑی بڑی لڑائیاں لڑ لیتے ہیں۔ یہ جہالتیں ہیں، یہ بے وقوفیاں ہیں، جس طرح لوگ نکلے ہوئے ہیں نا کہ ہم ایسے کریں گے، ہم ایسے کریں گے، میرے خیال کے مطابق ایسا ویسا کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، قوم کی تربیت کرنے سے سب کچھ ہوگا، قوم کو سمجھانے سے سب کچھ ہوگا۔ کوئی حرج نہیں ہوتا، ہم نے دیکھے، میں روڈ پہ سفر ہی کرتا رہتا ہوں، گاڑیوں والے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، کیوں لڑ رہے ہیں؟ اس لیے لڑ رہے ہیں نا کہ کوئی کسی کے ساتھ ٹیکس کر گیا، اگر کوئی پہلے ہی کہہ دے کہ یار غلطی ہو گئی ہے، یار میں سوری چاہتا ہوں، یار مجھے معاف کر دو، بات نہیں ختم ہو جائے گی، لیکن غلطی بھی کرے گا، سوری بھی نہیں کرے گا، اپنے عہدے منصب اور طاقت کے مطابق اکڑ دکھائے گا، اکڑ دکھائے گا۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں برباد کر رہی ہیں۔ دیکھو، غلطی پہ معافی مانگنا یہ بھی اللہ کا حکم ہے، اور کوئی تم پہ احسان کرے، چاہے ایک پانی کے گلاس کا کرے، اس کا بھی شکریہ ادا کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندے کا شکر نہیں کرتا وہ اپنے رب کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ شکریہ ادا کرنا چاہیے، انسان کو انسان سمجھنا چاہیے۔ جب ہم ایک دوسرے کو انسان سمجھنے لگ جائیں گے تو بہت سارے معاملات ہمارے تھانے، عدالتوں، کچہریوں سے گھر میں ختم ہو جائیں گے، گھر میں فنش ہو جائیں گے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے ایک دوسرے کے ساتھ بڑی بڑی دشمنیاں لے لیتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پوری سپیچ میں یہ چیزیں بیان کی ہیں کہ حضور سراپا رحمت ہے، اور حضور کی سکت رحمت کی روشنی حضرت عثمان میں موجود تھی، جسے قرآن نے رحما کہا ہے، کہ نبی کو رحمت کہا ہے، عثمان کو رحما کہا ہے۔ یہ سیرت کے جلسے، یہ صحابہ کی عظمتوں کے قصے بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ اپنے ترنم سے، سر سے، گرج سے، چمک سے اپنے کانوں کو لذت دلوا کر اپنے گھروں میں جا کے ہر چیز بھول جاؤ۔ بھائی اس لیے ہے کہ اگر آج ہم عہد کریں کہ جس طرح ہمارے نبی پاک رحمت تھے، ہم اگر کسی کو معاف کریں گے تو وہ نبوت کی رحمت والی روشنی کا عکس جو ہے وہ ہمیں بھی نظر آئے گا، وہ ہمیں بھی نظر آئے گا۔ اپنے خاندان میں ماؤں کو، بہنوں کو، بھائیوں کو، محلے داروں کو یعنی کوئی غلطی ہے، کوئی کمی بیشی ہے، اسے معاف کرنا چاہیے، درگزر کرنی چاہیے، تحمل اور بردباری کرنی چاہیے۔ یا اللہ
ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. یا اللہ اسلام مسلمان اور پاکستان کی حفاظت فرما, ہر ایک کا بھلا ہر ایک کی خیر فرما. یا اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ